बदकिस्मती है इस सूबे की कि ये 14 साल हो गए हैं PTI की यहाँ पर हुकूमत है, और जिस तरीके से ये चला रहे हैं इससे हमारे लोगों को जो नुकसान पहुँच रहा है, और हमारे यहाँ पर बदअमनी, जैसे आपने कहा, बदअमनी है, रोज़गार के मौके भी नहीं है, साथ ही साथ गुर्बत भी है, महंगाई भी है। ये सब चीज़ें ऐसे हैं जिसके ऊपर काबू पाने के लिए ये चीफ़ एग्जीक्यूटिव सूबे का, चीफ मिनिस्टर का ये फ़र्ज़ है उसकी, और वो उसके ऊपर कोई अमल नहीं कर रहा। ये आपकी ये भी बात सही है कि वो तो या तो रिहाई के लिए बात करता है या वहाँ पर जाके धरना देता है कि मुझे मेरी मुलाकात की जाए, या पंजाब के दौरे करता है। तो यहाँ के जो मसाइल हैं पहले इनको तो ठीक करें, और ख़ासकर दहशत गर्दी का मसला ऐसा है कि जो हम समझते हैं कि पूरे कौम उससे मुतासर हुई है। पिछले दिनों में इन्होंने APC बुलाई थी, जरगा बुलाया था, हम गए थे उसमें, मगर उसके बाद उसके ऊपर कोई अमल नहीं हुआ। तो सिर्फ शोशा के लिए जरगा बुलाना या ये करना कि जी भाई इससे ये तासुर देना कि ये सब उसमें आए हैं। हम तो इसलिए गए थे कि ये सूबे का मसला था, और सूबे के जो मसले होंगे उसके लिए हम जाएंगे। इन्होंने ना तो सूबाई हुकूक के लिए कुछ काम किया है, ना यहाँ पर अमन कायम करने के लिए कुछ किया है, और ना यहाँ के लोगों को कोई इंसाफ मिल रहा है। सर, वज़ीर-ए-आला हमारे वज़ीर इल्ज़ाम लगाए कि पंजाब में उनकी मुसलसल तौहीन हो रही है, और पंजाब से जो गुज़िश्ता रात जो हुनरबाजी हुए, तो हमारे वज़ीर पंजाब पर पैदा कि इधर से मैं तनहा याद लेकर जाऊँगा, मेरी मुसलसल तरजीह हो रही है। तो इस सवाल से आप क्या कहें? देखिए, ये जहाँ तक वहाँ पंजाब में जाने की बात है तो ठीक है, वो जिस मकसद के लिए गए थे वो तो मैंने इससे पहले बता दिया कि ज़्यादा तवज्जो इधर देनी चाहिए, लेकिन वहाँ पर उसके साथ ऐसे बर्ताव करना ये मैं ख्याल है कि ये ठीक नहीं था। और पंजाब के चीफ मिनिस्टर को चाहिए था कि उनके साथ एक चीफ मिनिस्टर एक सूबे का जो भी है उस लिहाज से उसके साथ बर्ताव इस तरीके से या उनकी वज़रा के साथ नहीं करना चाहिए। सर, वफाकी हुकूमत को तो सफारती सतह पर काफ़ी कामयाबियाँ मिली हैं, लेकिन मईशत के मैदान में या हमारे मुल्क में सरमायाकारी नहीं आ रही। इसकी बुनियादी वजह क्या हो सकती है? आपके ख्याल में क्या कहना चाहते हैं? और उनके साथ ये PA की जो निजकारी हुई इस हवाले से देखिए, यहाँ पर सरमायाकारी जो नहीं हो रही और उसमें अभी हमारी मईशत बेहतर नहीं हो रही। बुनियादी तौर पर तो हमारी पॉलिसीज़ जो हैं और पॉलिसीज़ में कोई रिफॉर्म्स नहीं हुई। जब तक रिफॉर्म्स नहीं होगी, जब तक लोगों को ये तासुर नहीं मिलेगा कि भाई यहाँ पर आके मेरी जो सरमाया है वो महफूज है, और साथ ही साथ यहाँ पर वो जो रुकावटें नहीं होंगी तो बेहतर होगा। जहाँ आपने कहा कि सफारतकारी बेहतर हुई है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन साथ ही साथ ये मैंने कल इसके ऊपर वो भी दिया था, ट्वीट भी किया था, जो सिराज हक्कानी का जो बयान है हम उसको इस लिहाज से हुसैन कहते हैं कि उन्होंने कहा कि हम बातचीत के लिए तैयार हैं। उन्होंने ये कहा कि दुआ के जो मायदा है उसकी पासदारी करेंगे, हम अपने सरजमीन को नहीं इस्तेमाल करेंगे। ये तो अच्छी बात है, लेकिन इसके ऊपर अमल करना नहीं सर, ये दोहा मुआहिदा की बात है, वो तो इस पर अमल करेंगे, लेकिन मसला यही है कि वो तहरीरी तौर पर मुआहिदा नहीं करना चाहती। दूसरी बात यह है कि जो TTP के लोग हैं अफ़गानिस्तान में, फिर उसकी ज़मानत कौन देगा और उनका क्या होगा? वो पाकिस्तान में आबाद होंगे या अफ़गानिस्तान में? पाकिस्तान में तो ये नहीं आने देते, अफ़गानिस्तान में अगर आबाद होंगे तो फिर उसकी ज़मानत अफ़गान हुकूमत दे सकती है या देगी कि नहीं? पहली बात तो ये है कि ये जो अब वहाँ से क्रॉस बॉर्डर मूवमेंट हो रही है, इसका ख़त्म करना, ये पहली बात है।
اور اس کے لیے چونکہ یہ TTP کے جتنے بھی لوگ ہیں زیادہ حقانی گروپ کے جتنے بھی پروونسز تھے اس میں آباد تھے اور ان کے ساتھ ان کی ہمکاری تھی. تو جو سراج کا بیان ہے وہ اس لحاظ سے وہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ وہ اگر ان پہ ذرا پریشر ڈالے تو یہ وہ کراس بارڈر موومنٹ ختم ہو سکتی ہے. اس کے بعد پھر کوئی آگے بڑھ سکیں گے. اس سے پہلے تو جو صورتحال ابھی بنی ہوئی ہے اور خاص کر دوحہ میں مذاکرات ہوئے, ترکی میں ہوئے, اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا. لازمی بات ہے اس نے جب یہ ابھی ایک بیان دیا ہے اس کو جس لحاظ سے بھی ہو, تحریر تو انہوں نے معاہدے میں کیا ہے, دوحہ میں کیا ہوا ہے, لیکن اس کو ابھی پاکستان کے ساتھ ایک ایسا روابط بنانا چاہیے. برادر ملک ہے ہمارا, ہمارے بہت ہی اچھے تعلق رہے ہیں, ابھی تو کاروبار بھی بن جائے. دونوں ملکوں کو نقصان ہے, ہم پاکستان کو بھی نقصان ہے, ان کو بھی نقصان ہے. تو ان چیزوں کو ٹھیک کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ دونوں طرف سے ایک ایسا جذبہ ہو جس سے ہم آگے بڑھ سکیں. سر PII کی نجکاری ہو گئی, وزیر اعظم نے قوم کو بار بھی دی. نون لیگ کے اتحاد PPP نے ابھی آدھ گھنٹہ پہلے پر کانفرنس کیا اور انہوں نے PII کی نجکاری کو مسترد کر دیا. اس نجکاری کو آپ کس نظر سے دیکھتے, PPP کی آج کے موقف کو کس نظر سے دیکھتے؟ دیکھیے فیض خان نے بھی یہ سوال کیا ہے. PII کی نجکاری تو 20-25 سال سے یہ سلسلہ شروع ہے, کسی حکومت نے نہیں کیا. سیاسی دباؤ کے تحت آ جاتے کوئی نجکاری نہیں ہوئی. ہو گئی ہے, اس میں بعض لوگ اس کے پر تنقید کر رہے ہیں, لیکن یہ ہے کہ اگر یہ نجکاری نہیں ہوتی تو ہر سال آپ کو 50-60-100 بلین کا نقصان ہوتا. تو یہ نقصان کو آپ نے دیکھنا ہے. ابھی ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو جنہوں نے یہ عارف حبیب گروپ نے جو یہ ابھی خرید لی ہے اس کو بہتر بنائیں گے, پاکستان کا نام ہوگا, لیکن پاکستان کی معیشت پہ اس کے جو منفی اثرات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. ملک میں دیگر ادارے بھی اس طرح کی جیسے ریلوے ہے, معاملہ ہے, اسٹیل مل ہے, کیا اس کے نجکاری ہونے چاہیے؟ بالکل ہونے چاہیے, بلکہ اس کے بغیر اور کوئی راستہ نہیں ہے ہمارے پاس. سر صوبائی حکومت وفاق سے اپنی حقوق کی بات کرتی ہے, حالانکہ وفاق نے ایک بہت بڑی فگر جاری کر دی ہے, تو یہ پیسے کہاں گئے؟ دیکھیں وہ وفاق کے جو فگر انہوں نے 10 سال کے بتائے ہیں اس سے میں اتفاق نہیں کرتا. تو آپ ہر سال کے بتائیں کہ کتنے بنتے تھے اور کتنے ہمیں ملے ہیں. اس نے 10 سال کے اس میں تو ڈویزیبل پول سے انہوں نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بھی حوالہ دیا. تو یہ تو ایسے ہی اعداد و شمار دکھانے کے لیے, مگر یہاں پر صوبائی حکومت نے بھی کوئی صحیح حکمت عملی اب تک اپنائی نہیں ہے. جب تک صحیح حکمت عملی نہیں بنائیں گے, صحیح اعداد و شمار دونوں طرف سے نہیں آئیں گے, تو کیسے یہ سلسلہ ہوگا. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ صوبائی حکومت کو بھی کوشش کرنی چاہیے اور یہ باقی چیزوں سے درنوں اور ان سے ایک طرف ہو کے ان ابھی اس کو یہ ذمہ داری حاصل ہوئی ہے, اس ذمہ داری کو پورا کریں. سر افغانستان سے تجارت بس ہے, مگر واگا بارڈر سے بھارت سے تجارت ہو رہی ہے, تو طلباء کے تاجر سر سے متاثر ہے. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تورخم کا بارڈر کھولنا چاہیے, بلکہ غلام خان کا بھی, خرلاچی کا بھی, جو بھی ہیں جتنے بھی بارڈر ہیں ہمارے سب کھولنے چاہیے. اس سے بہت سے ہمارے لوگوں کے روزگار جو ہے وہ متاثر ہوا ہے ہزاروں کے تعداد میں. اور یہاں کے لوگوں ہمارے یہاں سے تجارت, یہ ایک ملک ہے جہاں پر ہمارا تجارت میں ہمیں فوقیت ملتی ہے. تو اس لحاظ سے افغانستان کے لیے بھی چاہے وہ چابہار سے شروع کرے, دوسری جگہوں سے شروع کرے, نقصان ان کو بھی ہے. تو انا کا مسئلہ چھوڑ کے میرا خیال ہے جہاں تک یہ TTP کا سوال ہے وہ اپنی جگہ, لیکن یہاں کے لوگوں کے جو مسائل ہیں بھی وہاں پر
ہمارے اسٹوڈنٹس بھی ہیں، تاجر لوگ ہیں جو کہ وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں، ان کے لیے کوئی لاعمل طے کرنے کی ضرورت ہے. بہت بہت